السلام علیکم فرینڈس، یونیک ورلڈ کی اس خاص پیشکش میں آج ہم آپ کے لیے ایک یونیک بریڈ کا بکرا جو کہ ماشاء اللہ بہت ہی اچھی کوالٹی میں اور فار سیل کے لیے اویلیبل ہے، محمد فیضان بھائی جو کہ اورنگ آباد سے بلانگ کرتے ہیں ان کے پاس جو یہ ماشاء اللہ بکرا اویلیبل ہے۔ فرینڈس یہ جو بریڈ ہے وہ بینٹم بریڈ ہے، آپ سبھی جانتے ہوں گے، آپ واقف ہوں گے اس سے، ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت بریڈ ہوتی ہے یہ، اور فل بف میں ہے، بف فیس میں ہے، جو فیس پہ بال ہے اس کے اس کو بف کہتے ہیں فرینڈس، اور جو وائٹ سنگ میں ہے اور وائٹ کھڑ میں ہے جسے ہم ماربل سنگ اور ماربل کھڑ کہتے ہیں وہ کوالٹی میں ہے، ماشاء اللہ بہت ہی اچھی کوالٹی ہے، فل وائٹ کلر میں ہے، پنک اسکن میں ہے، اور اس کی ڈیٹیلس کچھ اس طرح سے، یہ دو دانت پہ ہے ماشاء اللہ، ابھی جسٹ دو دانت کیا ہے اور بہت ہی اچھی کوالٹی میں ہے۔ ایسے اور اینٹک سے بکرے آپ کو محمد فیضان بھائی جو کہ اورنگ آباد سے بلانگ کرتے ہیں ان کے فارم پہ آپ کو دیکھنے ملے گے، تو جو بھی انٹرسٹ رکھتے ہیں خریدنا چاہتے ہیں وہ انہیں کانٹیکٹ کر کے ڈیٹیلس لے سکتے ہیں، ان کا جو نمبر ہے آپ کو اسکرین پہ رائٹ سائڈ میں باٹم میں مل جائے گا، اور ان کے پاس جو ہے وہ ٹرانسپورٹیشن کی سروس بھی اویلیبل ہے، تو جو بھی انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ انہیں کانٹیکٹ کر کے ڈیٹیلس لے سکتے ہیں۔ تھینک یو فرینڈس۔